لا يحزن صدق الله المولانا العظيم وصدق رسوله النبي الامين المعين المتين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. قبل اس کے کس آیت مقدسہ کی روشنی میں ہماری اور آپ کی گفتگو کچھ آگے بڑھے. سب سے پہلے یا آقا انعامدار مدینے کے تاجدار محبوب پروردگار زینت یاسین زیبائی شیطہ صاحب معراج احمد مختار لمبے لمبے ہاتھوں سے بھیڑ دینے والے آقا دینی قبر میں کام آنے والے آقا اپنی نوری چادر میں چھپانے والے آقا حشر کی دن جنت میں لے جانے والے آقا آبِ کوثر سے پیاس بجھانے والے آقا مکہ والے لامکہ والے عرب والے عجم والے روح خدا ہو جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ بے قسمنا میں جھوم جھوم کر درود پاک کا نذرانہ پیش کرے پڑھے باواز بلند اللہم صلی علی سیدنا و شفینا و نبینا و حبیبنا و کریمنا مولانا محمد مجدد بارگاہ وصیت میں بڑے ہی پیارے انداز ارشاد فرماتے ہیں کہ واہ کیا مرتبہ اے غوث بالا تیرا واہ کیا مرتبہ اے غوث بالا تیرا اونچے اونچوں کے سروں سے قدم آلا تیرا اونچے اونچوں کے سروں سے قدم آلا تیرا سر بلا کیا کوئی جانے کہ کیسا تیرا سر بلا کیا کوئی جانے کہ کیسا تیرا اولی اولیاء بنتے ہیں آنکھیں وہ ہے تلوہ تیرا اولیاء بنتے ہیں آنکھیں وہ ہے تلوہ تیرا قسمیں دے دے کے کھلاتا ہے پلاتا ہے تجھے قسمیں دے دے کے کھلاتا ہے پلاتا ہے تجھے پیارا اللہ تیرا چاہنے والا تیرا پیارا اللہ تیرا چاہنے والا تیرا برادران اسلام آج ہم اور آپ محفل غوثیہ میں بیٹھے ہیں بہت ہی لائق مبارکباد برادر اعلی حضرت حضور استاد زمن علامہ حسن رضی اللہ تعالی عنہ بڑے ہی پیارے انداز میں ارشاد فرماتے ہیں اسیروں کے مشکل کشا غوث اعظم اسیروں کے مشکل کشا غوث اعظم فقیروں کے حاجت روا غوث اعظم فقیروں کے حاجت روا غوث اعظم زمین جب شدت تپش سے مغلوب ہو کر پیاسی ہوتی ہے تب آسمان سے موسلا دھار بارش ہوتی ہے تاریکی شب کی چادر جب پسیب ہوتی ہے تب صبح کا اجالا پھوٹ پڑتا ہے اور جب بندگان خدا میں گمراہیت پھیلتی ہے تب غوث پاک جیسی شخصیت جنم لیتی ہے جو اپنے نیک کردار سے اور عمل سے گمراہیت والا دینیت کا اندھیرا ختم کر کے ایمان کا اجالا پھیلا دیتے ہیں اور کیوں نہ اجالا پھیلے سرکار واسطے پاک کا اجالا سرکار واسطے پاک کی روشنی یہ اپنی روشنی نہیں بلکہ کربلا کی روشنی ہے سرکار واسطے پاک کا اجالا کربلا کا اجالا ہے اعلی حضرت ارشاد فرماتے ہیں نبوی سل علوی گل بطولی منزل حسنی چار حسین کے اجالا تیرا حسنی چار حسین کے اجالا تیرا اعلی حضرت سرکار واسطے پاک کی روشنی نبوی ہے سرکار واسطے پاک کی روشنی علوی ہے سرکار واسطے پاک کی روشنی بطولی ہے حسنی ہے حسینی ہے اعلی حضرت ارشاد فرماتے ہیں تیری نسل پاک ہے سبحان اللہ نارے غوثِ اعظم حضرت علامہ محمد الحسن صاحب قبلہ نارے تکبیر نارے رسالت ماشاءاللہ بہت زیادہ برادران اسلام شان غوث اعظم تفریح الخاطر وغیرہ میں لکھا ہے ایک مرتبہ ایک شخص نے سرکار غوث پاک سے پوچھا کہ حضور اتنے سال میں آپ کے پاس رہا اتنے سال سے میں آپ کے پاس ہوں لیکن آج تک میں نے کبھی آپ کے جسم پر مکھی کو بیٹھتے ہوئے نہیں دیکھا بولو سبحان اللہ کہنے لگا کہ آج تک آپ کے جسم پر مکھی کو بیٹھتے ہوئے نہیں دیکھا بولا جبکہ یہ خصوصیت تو آپ کے جد قدیم آمنہ کے لال کی ہے
जबकि आपके जत्थे करीम आमिना के लाल किए तो सरकार बगदाद मुस्कुराए और इरशाद फरमाया برادران اسلام سرکار غوث پاک اپنے مریدوں سے ارشاد فرماتے کہ اے میرے مریدوں اے میرے چاہنے والوں ذرا زور سے بولو ارشاد فرماتے ہیں کہ اے میرے مریدوں اے میرے چاہنے والوں گھبراؤ نہیں اگر تم اچھے نہیں ہو تو کیا ہوا میں تو اچھا ہوں اگر تم عمدہ نہیں ہو تو کیا ہوا میں تو عمدہ ہوں اگر تم صاحب فضیلت نہیں ہو تو کیا ہوا میں تو صاحب فضیلت ہوں اگر تم جید نہیں ہو تو کیا ہوا میں تو جید ہوں اعلیٰ حضرت ارشاد فرماتے ہیں اے رضا یوں نہ ملا یوں نہیں جید ہونا ہو میرا ہاتھ میرا ہاتھ میرے مریدوں پر اس طریقے سے ہے جیسے آسمان کا شامیانہ زمین پر ہے جیسے آسمان کا شامیانہ زمین پر ہے پتا چلا غوث پاک کا مرید پورب میں ہو یا پچھم میں اتر میں ہو یا دکھن میں پہاڑیوں پر ہو یا جنگلوں میں ہو دنیا کے کسی بھی کونے میں ہو سرکار غوث پاک کا سایہ ہمیشہ اس کے سر پر رہتا ہے اعلیٰ حضرت انسان ارشاد فرماتے ہیں بہجت السر کی ہے جو بہجت الاسرار میں ہے کہ فلکوار مریدوں پہ ہے سایہ تیرا کہ فلکوار مریدوں پہ ہے سایہ تیرا مولا سے دعا ہے کہ مولا ہمیں سرکار غوث پاک کا سچا غلام بنائے ان کا خادم بنائے ان کی غلامی میں جلائے ان کی غلامی میں اٹھائے میرے بولنے میں جو کچھ بھی غلطی ہو گئی میں اس سے توبہ کرتا ہوں استغفر اللہ ربی من کل ذنب و قبول لا الہ الا اللہ سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم السلام علیکم